मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें। सेनेटर्स ने इस जाली सिलेक्टेड चेयरमैन के खिलाफ वोट दिया। जरूरी है कि हम उन 50 लोगों की हुर्मत को बचाने के लिए इन 14 लोगों को बेनकाब करें। सियाने कहते हैं कि कोई ऐसी बड़े फैसलों से पहले किसी अक्लमंद आदमी से मशवरा कर लेते हैं। मैंने तो 10 दिन पहले कह दिया था कि सजरानी जीत रहा है और आसिफ जरदारी ने कहा मेरा बच्चा है, मैंने बनाया था और मेरा बच्चा है, तो बच्चे ने बच्चा बचा लिया। अस्सलाम वालेकुम, आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद। सादिक संजरानी को बचाने वाले 14 सेनेटर्स कौन हैं? ये हुकूमत के हीरो हैं और अपोजिशन के विलन। हुकूमत कहती है इन्होंने अपने जमीर की आवाज पर वोट दिया। अपोजिशन ये कहती है कि ये जमीर फरोशी के मुर्तकिब हुए हैं। हुकूमत ये कहती है कि इन्होंने जमहूरियत को मजबूत किया है। अपोजिशन ये कहती है कि इन्होंने जमहूरियत को धब्बा लगाया है। हुकूमत ये कहती है कि इनका वोट इनके किरदार की मजबूती है। अपोजिशन ये कहती है कि ये इनके किरदार की कमजोरी है। हुकूमत ये कहती है कि इन्होंने इदारों के तसलसल को यकीनी बनाया है। अपोजिशन के नजदीक इन्होंने इदारों को कमजोर किया है। हुकूमत के मुताबिक इन्होंने अपोजिशन के बयानियों को शिकस्त दे दी है। अपोजिशन ये कहती है कि ये दबाव का शिकार हो गए। हुकूमत इन्हें मुस्बत सियासत का हामी समझती है, जबकि अपोजिशन ये कहती है कि इन्होंने सियासत की पीठ में छुरा घोंपा है। हुकूमत इन्हें सलाम पेश कर रही है, अपोजिशन इनके खिलाफ तहकीकात कर रही है। ये 14 गुमनाम सेनेटर्स मुबारकबाद के मुस्तहिक या मुजम्मत के? अपोजिशन के नजदीक ये किस तरह से जमहूरियत के विलन है, आइए देखते हैं। 14 लोग कौन थे जिन्होंने जमीर फरोशी करके जमहूरियत को एक बेपनाह नुकसान पहुंचाया है। आज 14 सेनेटर्स ने आज अपने पार्टी के पीठ में चिराग घोंपा है। जमहूरियत के पीठ में चिराग घोंपा, उनको नहीं छोड़ेंगे। इन्होंने उन 14 में शामिल होके मीर सादिक और मीर जाफर का किरदार अदा किया। ये 14 लोग उन 50 बाज़मीर लोगों के लिए एक माथे का क्लिनिक बन गए हैं। इन 14 ने अपना ईमान बेचा। बड़ा डिसऑनरेबल एक्ट किया गया है। हमारे जो चंद कॉलीग्स थे जब अंदर गए तो उनके ज़मीर सो गए और फिर उन्होंने पार्टी की जो इज्तिमाई सोच थी उसको छुरा घोंपा और चीट किया। जब वो वोट कास्ट करते हैं, बताया जाए कि खड़े होकर उन्होंने ऐलाने बगावत क्यों नहीं किया और वोट कास्ट करते वक्त उन्होंने ऐलान बगावत क्यों किया। अब यही 14 सेनेटर्स जो हैं ये हुकूमत के नजदीक किस तरह से जमहूरियत के हीरो हैं और किस तरह से इन्हें सलाम पेश किया जा रहा है, ये भी देखिए। मैं उन तमाम सेनेटर्स के शऊर को सलाम पेश करती हूं जिन्होंने पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की इस साजिश को नाकाम किया। कह रहे हैं हॉर्स ट्रेडिंग हुई। आप ना ऐसी हरकतें करें जिसका आपको नुकसान हो। और आज अगर 5 वोट जाया हुए हैं तो 5 वोट किसके हैं सेनेट में? 5 वोट तो JUI के हैं सेनेट में। तो क्या मौलाना फजलुर रहमान ने आपकी पीठ में खंजर खोंपा? ये पार्टियों के सिलेक्टेड लोग हैं, ये इनके प्यारे हैं, ये इनके राज दुलारे हैं जिन्होंने 15 ने इनको वोटें नहीं दी। सेनेट के जो लोग हैं वो एक बावकार लोग हैं और न कोई बिकता है और न कोई वो है इस इलेक्शन में की, तो मैं गारंटी देता हूं। इन 14 सेनेटर ने सादिक संजरानी को हटाने की जो करारदाद थी इस पर दस्तखत किए थे। ऐवान में करारदाद की हिमायत में खड़े भी हुए, अपोजिशन की ज़ियाफतों में शरीक भी हुए, लेकिन इसके बावजूद इन 14 सेनेटर्स ने अपने इरादे का किसी को पता ना चलने दिया। यही वो सेनेटर्स हैं जिन्हें इनकी पार्टियों ने दूसरे बहुत सारे नजरियाती कारकुनों और रहनुमाओं पर तरजीह देते हुए ऐवान बाला में अपनी नुमाइंदगी करने के लिए चुना। ये 14 गुमनाम चेहरे अब सत्ता लायक है या मुजम्मत के, और इनका पता कैसे चलेगा? प्रोग्राम में आज इसी से आगाज करेंगे और फिर अपोजिशन की जो एहतजाजी सियासत है इसके मुस्तकबिल पर बात होगी। वेरी क्विकली मेरे साथ जो मेहमान मौजूद है तारुफ करा दूं, सदाकत अब्बासी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से,
عمران خان میرے کولیگ ہیں, سینئر اینکر پرسن ہیں, میرے ساتھ یہ دونوں اسلام آباد اسٹوڈیوز میں موجود ہے. بہت شکریہ. شیلا رضا صاحبہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں, کراچی سے ہمیں لنک کے ذریعے جوائن کر رہی ہیں, اور حافظ حمداللہ صاحب JUIF کے, وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, سینیٹر رہ چکے ہیں. میں عمران خان صاحب آپ سے آغاز کرتا ہوں. ذرا یہ ولن ہیں, ہیرو ہیں, یہ گمنام چہرے کیا ہیں آپ کے نزدیک؟ یہ تبدیلی ہے اور اس کو آپ انجوائے کریں, آپ کر بھی رہے ہیں ابھی اس وقت. اچھا دیکھیں, یہ نظام جو اس وقت ہے پاکستان میں, اس نظام کی موجودگی میں فرشتے بھی لے کر آئے نا تو وہ یہی کام کر رہے ہوں گے. جیسے یہاں چیزیں مینج ہوتی ہیں پالیٹکس میں, ویسے ہی عمران خان بھی مینج کر رہے ہیں, کوئی نیا نہیں کر رہے. حالانکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ وہ نیا کریں گے اور کر کے دکھائیں گے, سیاست کے ڈائنامکس کو بدلیں گے, سوائے اس کے کہ انہوں نے اپنے مخالفین کو بری طرح کچلا ہے اور ان کو جو ہے ان کے گناہوں کی یا مخالفت کی, دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. اپوزیشن کہتی ہے جی ہمیں مخالفت کی سزا مل رہی ہے, خان صاحب کہتے ہیں میں گناہوں کی سزا دے رہا ہوں. لیکن جو بھی ہے پہلی دفعہ اندر ہو گئے ہیں سارے لائن سے. اچھا, یہ خان صاحب کا ایک الگ کارنامہ ہے جو ہٹ کے انہوں نے کیا ہے. مگر یہ تبدیلی تو نہیں ہے, تو ایسے لگ رہا ہے جیسے نئے پاکستان میں سیاست جو ہے وہ پرانے پاکستان والی ہو رہی ہے. آلموسٹ وہی ہے. دیکھیں, ضمیر جاگتے ہیں پھر سو جاتے ہیں, پھر جاگ جاتے ہیں. آج جب کس نے ووٹ ڈالے, آج شہباز شریف صاحب کے سامنے سارے کہہ رہے تھے کہ قرآن پاک پہ حلف لے لیں آپ ہم سے. بھی وہ کہاں سے آئے لوگ جنہوں نے ووٹ ڈالے تھے؟ اگر آپ قرآن پاک پہ حلف دے رہے ہیں, آپ قسم دینے کو تیار ہیں, اور پھر بھی آپ کے ووٹ دوسری طرف جا رہے ہیں, تو یہ بہت سوچنے والی بات ہے. سیاست کے سینے میں دل بھی نہیں ہوتا اور سیاست کا کوئی اصول بھی نہیں ہوتا. جس سے یوسف رضا گیلانی کے خلاف ہاتھ میں بینر لے کر کھڑے ہوتے تھے, انہی کے ساتھ آج کل احتجاج کے لیے کھڑے ہوتے ہیں PMLN کے وزراء جو تھے اس دور میں, جو ان کے عام لوگ ہیں. ہم روزانہ ایک ایسی تصویر دیکھتے ہیں جو پچھلے 5 سال کے اندر مکمل کنٹراڈکٹ ہوتی ہے اس پولیٹیکل پارٹی کی, چاہے وہ تحریک انصاف ہے, چاہے وہ مسلم لیگ نون ہے, چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. لیکن میں پھر بھی آپ کو ایک بات کہوں, جو نظام پاکستان میں چل رہا ہے, جس طریقے سے چل رہا ہے, اس طریقے کے اس نظام میں صرف پاکستان میں نہیں دنیا بھر میں یہی ہوتا ہے. یہ نظام ہے ہی اس قابل کہ اس کو اس طرح ڈیل کیا جائے. فرشتے بھی اتاریں گے, وہ بھی یہی کام کریں گے, یہی کام, فرشتے کام کر بھی گئے. اگر اپوزیشن جو ہے وہ بڑے غصے میں ہے, میں صداقت بھائی سے ذرا پہلے ذرا شیلا رضا صاحبہ سے ذرا پوچھ لوں. شیلا صاحبہ, آپ ان 14 سینیٹرز کو, ان کے کانڈکٹ کو, جو کچھ انہوں نے کیا, اس کو کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ صرف کوئی الیکٹرک شاک ہی تھا کہ جس نے مردہ ضمیر سینیٹرز کو, جنہوں نے قرارداد پر سائن کیے تھے, تو وہ جب اپنا پیپر لے کر پردے کے پیچھے گئے تو کوئی شوق لگا انہیں اور وہ زندہ ہو گئے. اور پھر جب وہ واپس آ کے بیٹھے اور ڈپٹی سینٹ کا الیکشن ہوا تو وہ نہیں اٹھے. دیکھیں, یہ کوئی منی بل نہیں تھا, ٹھیک ہے. کلثوم صاحبہ جو ہیں انہوں نے کہہ دیا تھا کہ وہ دیں گی, کیا وہ نکال دی گئی؟ بابر اعوان صاحب جو تھے, جب وہ ہماری پارٹی سے ہٹے تو وہ سینیٹر شپ سے نہیں ہٹے. تو زندہ ضمیر جو تھے, روشن ضمیر جو تھے, خوابیدہ جو نہیں تھے, جاگے ہوئے ضمیر جو تھے, ان کو علل اعلان کھڑا ہو جانا چاہیے تھا کہ جی ہم نے اندر, ہم جب تک ریزولوشن پیش ہوئی ہم مرے ہوئے تھے, پھر ہم جاگ گئے, تو اب ہم آپ کے کہنے پہ ایبسٹین نہیں کریں گے, اب بھی ووٹ ڈالیں گے. لیکن اس وقت 36 بھی نہیں, 32 ووٹ ڈلے. تو میں تو پھر یہی کہوں گی کہ واقعی آپ نے جو ابھی ہمارے جو بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے کہا کہ انہوں نے کہا تھا کہ نیا کریں گے اور کر کے دکھائیں گے, تو واقعی نیا کیا. اور ایسا کیا کہ آج میں مختلف پروگرامز دیکھ رہی تھی, کچھ جرنلسٹ ہیں ایسے جو انہوں نے کہا کہ اگر ریزولوشن پہ سائن کرنے کے بعد بھی انہوں نے یہ کیا اور اپنی پارٹی کے ڈسپلن, دیکھیے آج مجھے بڑی عجیب بھی باتیں سننے کو ملی. اگر آپ کسی پارٹی میں ہوتے ہیں تو آپ ایک ڈسپلن میں آ جاتے ہیں, اس کے لیڈر کو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے پاس ڈیسائیڈنگ پاور ہے اور آپ نے اس کے ڈیسیشن کو فائنل, اسی کا ڈیسیشن ہوگا. آپ سے جب آرا مانگی جاتی ہیں, وہ ہر پارٹی کے مختلف پلیٹ فارمز ہوتے ہیں, CEC کی میٹنگ ہوتی ہے, FC کی میٹنگ ہوتی ہے, اس کے بعد سب سے مشورہ لینے کے بعد لیڈر اپنا فیصلہ دیتا ہے. تو اس فیصلے کو اگر آپ ڈسپلن میں ہیں, پارٹی میں, آرگنائزیشن میں, تو یو ہیو ٹو فالو, اگر ورنہ آپ الگ چلے جائیں. اس دنیا میں بہت سے لوگ ہیں جو کسی پارٹی
इनके नहीं है मेंबर। अब आप एक पार्टी में उसका टिकट लेकर आए, अचानक आपके अंदर क्या बेदार हुआ? तो सिवाय इसके कि हॉर्स ट्रेडिंग हुई, सिवाय इसके कि जमहूरियत पे डाका मारा गया, लेकिन इसमें ऑपोजिशन का नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि ऑपोजिशन ने 25 जुलाई को मुत्तहिद ऑपोजिशन ने ये बात कही थी कि ये यौम सियाम इसलिए मना रहे हैं कि हमारा 2018 25 जुलाई को वोट चोरी किया गया, डाका मारा गया, और हमने इसमें साबित कर दिया कि ऐसे चोरी हुआ। और इसीलिए नुकसान आप हटाना चाहते थे, जमाते सियासी मानों में तो आप अपना मकसद हासिल नहीं कर सके। बट एक मिनट अगर मुझे दे, मैं जरा ये सदाकत अब्बासी से पूछ लूं। सदाकत अब्बासी साहब, मैं भी अपनी बात पूरी कर लूं। मैं बस अपनी बात 1 मिनट में नहीं, आधा मिनट। अच्छा चले कर ले। इस्लामी जिनकी अलाई रह चुकी है, उसने कहा था कि अगर हुकूमत ने कोई खेल किया तो बदनामी, अदरवाइज नाकामी। तो बदनामी इनके हिस्से में आई। कहीं भी आज पूरी दुनिया में ये बात हो रही है कि हुकूमत ने अदम एतमाद नाकाम की, लेकिन फिर भी ऑपोजिशन में रही और वो लोग बिके। कोई ये नहीं कह रहा जिंदा हुआ ज़मीर, क्योंकि वो खड़े हुए थे रेजोल्यूशन। ठीक है। सदाकत अब्बासी साहब, बदनाम होंगे क्या, नाम ना होगा, मगर सलाम तो इन्हें आप पेश कर रहे हैं, इन 14 सेनेटर्स को। बहुत शुक्र रहमान, आप जिस पैराए में बात कर रहे हैं, अगर एक तरफ कुछ जमहूरी माहौल होता और कोई अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देता तो हम शायद कोई उसको किसी इखलाकी मेयार पे मेजर करते। पहली तो बात है, आइन कानून इजाजत देता है, आप जिसको मर्जी वोट दें, आइन ने इजाजत दी, उन्होंने जिसको मर्जी वोट दिया। आप ये कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू द रूल्स ऑफ द गेम। एक तो बात ये खेल रहे हैं। दूसरी बात ये, आपने इखलाकी बात भी की कि जाहिर है आपको इसी आईनी हरकत पे खान साहब ने नहीं, मैं अगर इमरान अगर मैं पूरी बात नहीं करूंगा तो मजा नहीं आएगा। खान साहब ने बंदे फारग कर दिए। मैं उसी पे आ रहा हूँ। अगर दूसरी तरफ आपको कुछ जमहूरी लोग नजर आ रहे हो, उनको जमहूरियत नजर आ रही है, ये माफिया जिन्होंने लोगों को अपने उसमें जकड़ के रखा हुआ है, लोगों को ये उनकी वीडियो बनवाते हैं, उनको ब्लैकमेल करते हैं। आज ये पिछले कोई 4-5 सालों से ये एक्सपोज हो रहे हैं। पहले तलबा के सामने, स्टूडेंट्स के सामने निकले, फिर आपका सोशल मीडिया पे लोग आ गए, फिर आपको प्रोफेशनल ने इनको छोड़ना शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता करते करते इनकी वो जो मकबूलियत है वो गिरती गई और इनका वो क्लच जो था वो कमज़ोर होता गया और लोग आज़ाद होते गए। 2018 में का बिल्कुल ऐसे हुआ, लोग इनके जलसों में जाके, मैं अगर बात पूरी 14 सेनेटर्स हैं, मैं उस पे आ रहा हूँ, मेरा जमहूरियत के नहीं, मैं उस पे आ रहा हूँ, मैं अपनी बात पहले कर, लिहाजा चूंकि ये माफिया के दबाव से निकले, मुझे बताएं, मुझे पता लगे कि मेरा लीडर चोर है, उसको सजा हुई है, वो जेल में बैठा है, मुझे घर वाले भी लान तान कर रहे हैं, मोहल्ले वाले भी लान तान कर रहे हैं, और मैं जाके फिर उसी चोर को वोट दूं छुप के, ये तो मेरा जमीर मारा हुआ है ना। अगर मेरे लीडर को वो उसको मुर्दों के पैसे आ रहे हैं, उसको आधे उसके पार्टनर 2.5 करोड़ नैब में जमा करा रहे हैं, आप इस फैक्टर को माइनस ना करें। उसके बाद ये नालायकी नाअहली है सियासी तौर पे बिलावल की, मरियम की और शहबाज शरीफ की। 64 बंदों को खाना खिलाते हैं, 50 बंदे वोट देते हैं, फिर 64 से जाके पूछते हैं कि बताओ क्या हुआ, किधर है तुम्हारी सियासत यार? तो आपका इसके अंदर कोई किरदार नहीं, हमारा कोई किरदार नहीं है। अगर और एक और बात, वो खुद ही जाते रहे, अगर इनको सियासत सीखनी है ना, नहीं हम तो बगैर किसी के हमने तो कैंपेन करनी थी। मुझे बताएं कैंपेन करने में बुराई क्या थी? आप अगर वैसे आपने काउंट करना था तो आप कहते 64 इमरान खान साहब ने, अगर मैं जुमला बोलूं, अगर इनको सीखनी है क़यादत, इमरान खान ऑपोजिशन में थे, अपने 20 सेनेटर्स को उठा के बाहर फेंक दिया, परवाह नहीं की, 1/3 असेंबली फारिग कर दी। ये नालायक, ये जो चोर उचक्के, ये फारिग करेंगे। वो कह रहे हैं हम रूल्स ऑफ द गेम खेल रहे हैं। सोचने की एक चीज, हम गेम के असूलों के मुताबिक जो है हम वोट ना मांगते लोगों से। देखें ना, गेम के असूल ही ऐसे हैं। मैं आपको वही बात कर रहा था कि इस निजाम में आप किसी को भी लाएंगे बेचारा। अब ये अगर जमीर जागना बंद हो गए तो बहुत सारे लोगों का कारोबार बंद हो जाएगा। ये पीपल्स पार्टी और PMLN आज इनको धोखा हुआ है, इनको मार पड़ी है, लेकिन इस गेम के उसूल नहीं बदलेंगे। कल इन्होंने भी खेलना है। ये जमीर
اگر نہ جاگے کل کو کسی کے، جب پیپلز پارٹی کو ضرورت ہوئی تھی تب بھی ضمیر جاگے. عمران ہم نے کہا تھا نا چینج کریں، عمران خان نے کہا تھا چینج کریں، چینج کرتے ہیں. پارٹی کو چل سکتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں یا کوئی طریقہ پتا ہے ان کو پتا ہے، کن کو پتا ہے؟ یہ پتا ہے جس پارٹی کے بندے نے جس نے ووٹ دیا سب کو پتا ہے. اچھا ایسا نہیں ہوتا کہ ان کو پتا نہیں ہوتا، ان کو سب پتا ہوتا ہے. لیکن بہت سارے سچ ایسے ہیں بولے نہیں جاتے، فساد پڑ جاتا ہے. پھر باقیوں کا راستہ بھی کھول دیں پھر بتا کے. اب معاملہ یہ ہے، نمبر ایک تو پیپلز پارٹی کو ماضی میں ضرورت پڑی کہ لوگوں کے ضمیر جاگے تھے نا. نہیں، یہ صادق سنجرانی کا الیکشن دیکھ لیں، صادق سنجرانی کے جب ووٹ ان کی جو مطلوبہ جو حمایتی سینیٹر سے اس سے زیادہ نکلتے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا. میں شیلا رضا صاحب اس چیز کا میں جواب دیتا ہوں، یہ صادق سنجرانی کے الیکشن کے ٹائم پر ہوا تھا. تو ہر کسی کو جب پیپلز پارٹی بلوچستان میں جو ہے وہ گیم پوری جو ہے وہ نمبر کو کرا دیتی، تب نمبر پورے تھے نا، تب نمبر پورے تھے. لیکن ایک چیز یہ جو صداقت عباسی صاحب بات کریں نا کہ لوگوں نے اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیا، یہ کہے نا پی ٹی آئی. ایک بات یاد رکھیں، ضمیر جب جاگتا ہے نا تو بڑا زور سے جاگتا ہے، پھر پرواہ نہیں کرتا، وہ پھر ببانگے دوہل جاگتا ہے. وہ ایسے نہیں ہوتا کہ خفیہ ووٹنگ میں جا کے چپ کر کے جاگ گیا اور وہیں پہ لوڑی دے آگے ایک منٹ تقوی کے اپنے اپنے لیول ہے سر. کوئی برائی کو ہاتھ سے روکتا ہے، کوئی برائی کو زبان سے روکتا ہے، کوئی برائی کو دل میں کہتا ہے. اگر کسی کا ضمیر اتنا ہی جاگا ہے آپ کیوں چاہتے ہیں کہ وہ چوک میں کھڑا ہو کے مار گئے؟ میرا پوائنٹ لے لیں آپ. یہی میں بات کرنا چاہتا آپ سے کہ تقوی کے لیول آپ کی ریاست مدینہ میں اور آپ کے دور حکومت میں اتنا کمزور کیوں ہے؟ یہ آپ کے سوچنے ہمارے تو ہے لوگ آج بھی کمزور ترین درجے پر ہے، مگر ایمان ہے تو. ایک منٹ سر دیکھیں، انہوں نے پروٹیکشن دینی تھی نا. یہ کہتے ہیں وہ پارٹیز نہیں، یہ مافیاز ہیں. اگر آج بھی ان کے لوگ کھل کے بات کرنے سے ان سے ڈرتے ہیں تو حکومت ان کی ذمہ دار یہ ہیں. ٹھیک ہے. اچھا حافظ حمداللہ صاحب بھی آگے. حمداللہ صاحب بہت شکریہ سر آپ نے جوائن کیا، بٹ پہلے شیلا رضا صاحبہ وہ بلوچستان حکومت والے کا جواب دے دیں. اور میرا نقطہ یہ تھا کہ جب آپ کو یہ رولز آف گیم یا گیم جس طرح سے کھیلی جاتی ہے، سیاست کی کھیل وہ سوٹ کرتی ہے تو ہر کوئی اس پر جو ہے وہ آمین کہتا ہے. اور حافظ صاحب ان 14 بندوں میں نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں آپ کو. جی بلوچستان میں جو کچھ ہوا، جو آپ نے وہاں پر جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ کیا. اچھا دیکھیے، میں ایک بات کہوں کہ صادق سنجرانی کے کس کو بولنا ہے؟ حافظ صاحب ایک منٹ دے دیں، وہ شیلا صاحبہ کامنٹ کرنا چاہ رہی تھی، وہ کر لیں، میں پھر آپ کی طرف آتا ہوں. جی شیلا صاحبہ. اچھا دیکھیے، صادق سنجرانی کا جو الیکشن ہوا تھا، پیپلز پارٹی اکیلی نہیں تھی، پی ٹی آئی اگر نہ ہوتی یہ نہیں ہو سکتا تھا، اور پوری گنتی کر کے آئے تھے. اور اگر ہم پہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے کے پی میں ہمارے ممبر سے ہمارے سینیٹر بنے تو ان کے چودھری سرور کون سے ووٹوں سے بنے تھے، کون سے ان کے پاس زیادہ ووٹ تھے؟ دوسری بات میں انہوں نے ایک بڑی غلط ضمیر جاگ گئے تھے. دیکھیے یہ جو ہڈن ووٹ جو ہوتا ہے یہ اس لیے نہیں ہوتا کہ آپ کچھ بھی کریں، یہ ایک ڈگنیٹی ہے اپر ہاؤس کی کہ آپ کو یہاں بھیجا گیا ہے، آپ نے یہاں پہ الگ رہ کر بھی جو ہے وہ کس طرح سے چلنا ہے، یہ تھوڑی کہ کچھ بھی کر لو. دوسری مجھے ان سے یہ بات کرنی ہے کہ آپ کو کیسا لگتا ہے جب فواد چودھری، شیخ رشید، فردوس عاشق اوان، شاہ محمود قریشی لوگوں کو کہتے ہیں کہ ضمیر جاگ گئے، سلام کرتے ہیں. بھائی یہ تو وہ لوگ ہیں جن کی ہر حکومت کے ساتھ ضمیر جاگے، جن کے لیے کرایہ داری ایکٹ ہونا چاہیے کہ یہ ہر حکومت کے کرایہ دار بن کے ان کو ڈیپینڈ کرتے ہیں. ان سے آپ سلام کروا رہے ہیں، لا حول ولا قوت. دوسری بات مجھے آپ سے یہ کہنی تھی کہ بھائی یہ ویڈیو میکنگ ہے، بلیک میلنگ ہے، یہ تو آپ کی طیبہ نول اور آپ کے طاہر خان نے کی ہے، چیئرمین سینٹ کے وہ چیئرمین نیب کے ساتھ، اور کسی نے نہیں کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر ضمیر جاگنے تھے، ضمیر اگر بس یہ آخری بات کر رہی ہوں، ایک جملہ ضمیر اگر جاگنے تھے تو ان کے کیوں نہیں جاگے جن کی حکومت نے رات کو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت بڑھائی، پیٹرول کی، مٹی کے تیل کی، اور بم گرا دیے، جو کہتے تھے کہ ہم ایسا نہیں کریں گے. ان کے کیوں نہیں جاگے جنہوں نے 513 ارب کے ٹیکس بجٹ میں کہہ کے پاس کرایا، اور بعد میں آئی ایف نے کہا کہ 733 ارب 45 ارب کے ٹیکسز ہیں. ان کے ضمیر نہیں جاگتے. ضمیر صرف اپوزیشن کے ممبران کے جاگتے ہیں. حافظ حمداللہ صاحب آپ کے آنے سے پہلے جو بات ہو رہی تھی، یہ جو 14 سینیٹرز کا معاملہ ہے، آپ کے نزدیک ان لوگوں کا یہ فیصلہ، ان لوگوں کا ایسا کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ جمہوریت کے ہیرو ہیں یا جمہوریت کے ولن ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں رحمان اظہر صاحب، میں اس پر بھی بات کروں گا، لیکن یہ جو سٹوری تھی کل کی،
یہ اصل میں تسلسل ہے اس سٹوری کی، جب بلوچستان میں ثناء اللہ زیری صاحب کے خلاف عدم اعتماد اور پھر اس کے بعد باپ پارٹی بنی، پھر الیکشن میں باپ پارٹی کو جتوایا گیا، پھر اس باپ پارٹی کے بنانے کے بعد بلوچستان سے جو سینیٹرز منتخب ہوئے، جس میں ایک صادق سنجرانی صاحب بھی تھے، پھر وہ سینٹ کے چیئرمین بھی بنے۔ 25 جولائی 2018 کی الیکشن، یہ بھی اسی فلم کی کہانی ہے اور سٹوری ہے، اور کل کا جو کچھ ہوا سینٹ میں، یہ اسی کا تسلسل ہے۔ لہٰذا میں اس کو اس زاویے سے دیکھتا ہوں کہ ڈائریکٹر بھی پرانا، رائٹر بھی پرانا، ایکٹر بھی پرانا، فلم اور کہانی بھی پرانی، لہٰذا یہ اسی تناظر میں دیکھتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بات کی کہ کل جو 14 سینیٹر کا جو کچھ ہوا، اس کو آپ کیا دیکھیں، پی ٹی آئی والے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ مدینے کی ریاست، ہم پاکستان کو مدینے کی ریاست بنائیں گے۔ تو مدینے کی ریاست کی حکومت اور ان کا سربراہ جو تھا وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ انہوں نے فرمایا الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ لہٰذا اب عجیب منطق ہے اور ہم عجیب معاشرے میں رہتے ہیں۔ جو ضمیر فروشی ہے اس کو ایمانداری سے تعبیر کیا جاتا ہے، جو ضمیر فروش ہے اس کو ایماندار کہا جاتا ہے، اور ضمیر فروشی پہ فخر کیا جاتا ہے۔ ایک طرف یہ جو بک گئے یہ ان کے بارے میں، اور جو خریدار ہے جو بیٹھے ہیں، جو پیسے دینے والے ہیں، اگر پیسے استعمال ہوئے وہ ضمیر کی خریداری کو ایمانداری سمجھتے ہیں، وہ ضمیر کا جو خریدار ہے وہ اپنے آپ کو ایماندار سمجھتے ہیں اور اس عمل پہ فخر بھی کرتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں میری رائے یہ ہے ٹھیک ہے، رائٹ، مجھے ایک بریک لینی ہے حافظ صاحب، میں ذرا ایک بریک کے بعد واپس آتا ہوں، اور پھر آگے دیکھیے اب متحدہ اپوزیشن کی بھی جو بات ہو رہی ہے اور جو آگے جو ہے وہ کہ اب ان کے پاس کیا آپشن ہے، کیونکہ یہ پہلا امتحان ہے جو کہا جا رہا تھا متحدہ اپوزیشن کا، اور آسان امتحان تھا، تو اس میں اگر یہ کامیاب نہیں ہوئے تو آگے ان کا کیا بنے گا۔ ایک بریک کے بعد بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ 14 سینیٹر یہ جمہوریت کے ہیرو ہیں یا ولن؟ صداقت عباسی صاحب، آپ نیا پاکستان بنانے چلے تھے، نئے پاکستان میں بھی جو ہے وہ اگر چیزیں ساری پرانی ہونی، جو حافظ عبداللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ اگر پھر اسی طرح سے جو ہے وہ خریداری ہونی ہے، تو پھر آپ کی سیاست میں اور جو پہلے سیاست ہوتی تھی اس کے اندر پھر کیا فرق باقی کیا رہ گیا؟ پہلی تو مولانا صاحب نے مثال دی کہ الراشی والمرتشی کلاہما فی النار، مدینہ کی ریاست کی مثال دی، بالکل صحیح مثال ہے، لیکن مدینہ کی ریاست ایک اور بھی ہے۔ کوئی اگر جھوٹا الزام کسی پہ لگاتا ہے بغیر ثبوت کے، وہ اس قوم کو فتنے میں ڈالتا ہے۔ میرے حساب سے تو انہوں نے فتنے میں ڈالا ہے۔ اگر دیکھیں نا، ہم عمران خان کی پارٹی سے لوگ انہوں نے مخالفت کی، ہم نے سیدھا کہا کہ یہ قانون بدلیں، یہ قانون ٹھیک نہیں ہے، اور جب نہیں ہوا تو ہم نے اپوزیشن میں پرواہ نہیں کی، بندوں کو اٹھا کے باہر پھینک دیا۔ آپ ہمت کریں، آپ اپنے 14 بندوں کو، آپ کو نہیں پتا اتنے نالائق ہیں شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان اور عمران تو کہہ رہے ہیں ان کو تو پتہ ہے کہ پورے 15 دن سے میڈیا پہ خبریں آ رہی ہیں، یار مجھے پتا تھا کہ ان کے سینیٹر ان کو ووٹ نہیں دے رہے، ان کو نہیں پتا تھا، مطلب اتنے یہ نالائق ہیں۔ اور ہم ان کے جا کے سیاست میں اب ان کو جو خلاف ووٹ دے اس کو بھی ہم الراشی والمرتشی بھی جا کے پکڑیں، یہ اپنی نالائکی کو مانیں۔ چلے تھے یہ بلاول صاحب کہتے تھے ہم کو نہیں ماریں گے، حکومت گر جائے گا، مارے نہ کو نہیں، سیاست بھی کرنی، پھر اصول آپ نے بنائے تھے، رونا دھونا کیا بھائی، ہم تو کہتے تھے کہ یہ اصول نہیں، آج جو ہے ایک بات، آج یہ قرارداد لے آئیں کہ جی اس کی اوپن ووٹنگ کو ہم سپورٹ کریں گے۔ اگر حافظ عبداللہ صاحب بالفرض اگر کوئی خریدار کا قصور ہے بھی، اگر کوئی خریدار ہے بھی، تو خریدار کے علاوہ آپ نہیں سمجھتے بکنے والے کا قصور ہے؟ یہ جو پارٹیوں کے جو لوگ ہیں، جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے، اور یہ کوئی عام لوگ نہیں ہیں، یہ عام رہنما ہیں، ان کو پارٹی نے پہلے سلیکٹ کیا ہے، ان کو ایوان بالا میں اپنی نمائندگی کے لیے، تو اس ساری چیز کا مدعا محض حکومت پر ڈال دینا کیا یہ درست ہے؟ دیکھیے رامان اظہر صاحب، میں نے بہت ایک ایسی بات کی جو میرے خیال میں نے خریدار کو بھی معاف نہیں کیا اور جو ضمیر فروش ہے ان کو بھی معاف نہیں کیا۔ اگر یہ ہوا ہے، اور پاکستان میں بالخصوص سینٹ کے حوالے سے تاریخ آپ دیکھیں یہ ہوتا رہا ہے، کبھی کبھار ڈنڈا استعمال ہوتا ہے اور کبھی کبھار انڈا استعمال ہوتا ہے، یہاں بھی اس الیکشن میں یہ دونوں چیزیں شنید میں آ رہی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے جو 14 سینیٹر کی بات کی، اس کے بارے میں تو میری رائے بالکل واضح ہے، وہ میں اس طرح کہتا ہوں، شاہ بکتے ہیں، فقیر بکتے ہیں،
यहाँ सगीर व कबीर बिकते हैं, कुछ सरेआम कुछ पस दीवार, इस शहर में ज़मीर बिकते हैं। तो लिहाजा जिन लोगों ने 64 अफराद सीनेट में खड़े होके आकिल बालिग ऐवान बाला के अराकीन खड़े होके हासिल बिजुंजो के हक में कि हम आपके साथ हैं, हमारे वोट भी आपके हैं, लेकिन जब वो उधर वोट के लिए बैलेट बक्स पे जाते हैं तो वहां फिर 64 के बजाय 50 निकलते हैं। अब ये जो 14 मिस हो गए, क्या इनकी ज़मीर यहाँ जो खड़े थे, इनकी ज़मीर यहाँ सोई हुई थी, वहां जाग गई क्या, या ये कहीं से फैजियाब हो गए, या मौलाना साहब ईमान के कमजोर दर्जे की मिसाल इनका मुस्तकबिल आपको क्या लगता है? या कहीं से फैजियाब हुआ है? इसलिए मैं कहता हूँ रहमान साहब, मैं कह रहा हूँ मैं बात पूरी कर लूं। हाफिज साहब, आप खुद सेनेटर रहे हैं, क्या कोई तरीका है ये तहकीकात जो कर रहे हैं, क्या इनका कुछ पता चल सकता है ये कौन लोग हैं? देखिए मैं आपको ये कह रहा हूं कि हर पार्टी को पता है, मैं बिल्कुल ये मानता हूं और तस्लीम भी करता हूं, हर पार्टी को पता है कि कौन सा आदमी है जो वोट देने के लिए तैयार नहीं था, 100%। कौन थे किस पार्टी में जो वो असल बिजुंजो के खिलाफ अंडरग्राउंड सादिक संजरानी के लिए वर्क कर रहे थे, कौन सी पार्टी में वो कौन से सेनेटर थे। लिहाजा हर पार्टी को ये करना चाहिए कि पहले ये फैसला करे कि उन लोगों को जो कीमत के बलबूते पे ओहदे और मनसब हासिल करते हैं, फिर जब कीमत ज्यादा मिलती है फिर वो इस तरह के बिक जाते हैं, ज़मीर फरोश बन जाते हैं। बिल्कुल सही है। मैं हाफिज साहब इमरान, यही चीज है कि लोटा कहा जाता है, लोटा जब ये टिकट देते हैं। मेरी बात सुनिए ना, इस किस्म के लोगों को आज की सियासत में लोटा कहा जाता है। लोटों को पार्टियों के अंदर क्यों छोड़ते हैं, उनको टिकट क्यों देते हैं इतने बड़े ऐवान के? लिहाजा उन पर सियासत के दरवाजे बंद ये ब्लू आइड लोग, ये वो लोग हैं जो इंतहाई करीबी लोग होते हैं। सेनेटर कभी भी नहीं बनाता कोई लीडर ऐसे आदमी को जिस पे उसको 1% भी शक होता है। याद रखिए कि एक सेनेटर को तोड़ने से ज्यादा आसान है 20 MNA को तोड़ना। क्योंकि MNA अपने बलबूते पे आता है, अपने पैसे खर्च करके आता है, उसके दिमाग में थोड़ा सा ये होता है कि खाली लीडर नहीं है, मैं किसी वजह से खुद भी वोट लेकर आया हूं, मेरी अपनी क्रेडिबिलिटी है, मेरे अपने पैसे खर्च हुए हैं। ये जो सेनेटर होता है ना, ये पूरा का पूरा मरहून मिन्नत होता है अपनी पार्टी की लीडरशिप। इसके ऊपर तो बहुत बड़ा एहसान अजीम होता है और ये चुन के बंदा लेके आते हैं। अगर ये बंदा तोड़ दिया है किसी ने या टूट गया है तो ये बहुत बड़ा पार्टियां तो ये तो हम सबके सामने इमरान, पार्टियां किस तरह से पैसे लेकर जो है वो सेनेटर्स के जो है वो सेनेट के जो है वो टिकट देती। अच्छा, मैं नहीं देती। रहमान देखें, क्या पीपल्स पार्टी अगर तो इसको खत्म करना है ना, ये नहीं करते रहे, अगर तो इसको खत्म करना है ना तो फिर कानून को बदलें, सेनेट का इलेक्शन रूल्स को ठीक करें, सेनेट के इलेक्शन के रूल्स को ठीक करें, स्पीकर के ठीक करें। अभी मुझे ये पता है अगर ये सेनेट में कामयाब हो जाते तो अगला मूव मुझे पहले से आइडिया था इन्होंने क्या करना है और वो खबर भी आई हुई थी, ये स्पीकर के खिलाफ जाते। ये कोशिश करते कि क्योंकि इनको एक थोड़ी सी सिंबॉलिक विक्ट्री मिलती, उसके बाद स्पीकर के खिलाफ जाते और स्पीकर को उड़ा देते, अयाज सादिक को लेकर आते, स्पीकर और प्रोडक्शन ऑर्डर इनकी जेब में पड़े रहते हर वक्त, क्योंकि प्रोडक्शन ऑर्डर बहुत बड़ा मसला था। इनको लगता था कि अगर ये हमने कर लिया तो इसके बाद हम क्योंकि देखिए ऑपोजिशन, मैं शैला रजा साहब एक ब्रेक के बाद जरा आपसे जरा आगाज करूंगा इस बहस का। आगे ये जो इत्तेहाद है जिसकी हम बात कर रहे थे कि ओपोजिशन जमातों का इकट्ठा होना, अब APC एक दोबारा बुलाने जा रहे हैं, इस इत्तेहाद का जो है वो आगे क्या बनना है? एक ब्रेक के बाद शैला रजा साहिबा से डिबेट का आगाज करेंगे। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। ये 14 सेनेटर्स हीरो हैं या विलन, इस पर अवामी राय भी जो है वो बड़ी तकसीम है। शैला रजा साहिबा, मगर आगे का अमल, अब ये सारी पार्टियां एक दूसरे को शक की निगाह से देख रही हैं कि किसके लोग थे किसके नहीं थे। आगे आपको लगता है कि जो एतमाद जो इन तीनों पार्टियों के अंदर था, एतमाद का वही मियार रहेगा जो इस इलेक्शन से पहले था? मैं समझती हूँ कि इससे एतमाद बढ़ा है, इसलिए कि जहां बहुत सारे लोग ये समझ रहे थे कि ऑपोजिशन जो है वो मेजॉरिटी में है और वो निकाल लेगी
وہاں پہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو جمہوریت پسند ہیں ان کو یہ چیز پسند نہیں آئی. اور جیسے کہ ابھی یہ کہا گیا کہ یہ سینیٹرز جو ہوتے ہیں ان کو ان کا الیکٹورل کالج جو ہے وہ اسمبلیز ہوتی ہیں, تو یہ ہماری موومنٹ پہ اثر نہیں ڈالیں گے, کیونکہ ایم این اے ایم پی ایس تو وہ ہیں خاص طور پر پنجاب کے جو نواز شریف صاحب پہ بہت برا وقت تھا اور وہ جیل میں تھے اور مریم صاحبہ بھی نہیں تھیں, لیکن انہوں نے مجبور کر دیا پی ٹی آئی کو یہ کہنے کے باوجود کہ آزاد اس لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ اپنی قیمت لگوائیں, اپنی قیمت لگوانے پہ حکومت بنانے کے لیے. تو جو گراؤنڈ ریالٹی ہے وہ اسٹک ہے. دوسری بات جو ہے وہ مجھے یہ کہنی تھی اور میں بالکل اس کو کہوں گی کہ عباسی صاحب جو ہیں صداقت عباسی, انہوں نے کہا لوگوں کو یہ احساس ہونے لگا ہے کہ چور ہیں یہ ہیں. تو جسٹس وجی یہ کہتے ہیں کہ اگر 2 مقدمے, ایک 18 بے نامی اکاؤنٹس کا اور ایک سیلاب میں جو عمران صاحب نے چندہ وندہ جمع کیا تھا, وہ چل جائے تو انہیں لگ پتہ جائے گا. دوسری بات یہ کہ کیا پی ٹی آئی کے لوگوں کا ضمیر نہیں جاگ رہا کہ بی آر ٹی پشاور جو ہے وہ اس میں اب کیا رہ گیا ہے؟ وہ آپ نے پہلے بات کی کہ ضمیر جو ہے وہ, تو میں یہ ان سے کہنا چاہ رہی ہوں کہ لوگوں کا یہ مسئلہ نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے, اچھا دیکھیں دوسری بات یہ ہے کہ قانون سازی جو ہے نا یہ ایوان بالا تھا, اس کا الیکٹرل کالج دوسرا تھا, تو اس کی ایک ڈگنیٹی کے لیے یہ ہڈن ووٹنگ رکھی گئی. اب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کہا تھا, دیکھیں آپ نے کہا تھا لیکن قانون اس طرح نہیں بدلتا کہ آپ نے کہا ہم نے کہا ہاں ہاں ہاں, ایک کنسنسس ہوتا ہے. وہ ٹھیک ہے, مگر میں ذرا یہ اے پی سی والے معاملے پر آنا چاہتا ہوں. یہ آگے کا جو لائے, ایک منٹ دے دیجئے گا شیلہ صاحبہ, میں چاہتا ہوں ذرا ڈسکشن ورنہ بہت پھیل جائے گی. عمران, اے پی سی بلا لی, اب یہ دوسری اے پی سی کا کوئی فائدہ ہوگا؟ جو اپوزیشن کی یہ تینوں پارٹیاں اکٹھی ہو گئی, یہ 3 تو بڑی پارٹیاں ہو گئی نا, تو دیکھیں ان کو شہباز شریف صاحب نے کہا اب ہم ایک اور اے پی سی بلائیں. ان کی اسٹریٹجی ٹھیک ہے. شہباز شریف صاحب بڑے زیرک سیاستدان, وہ سمجھدار ہیں, ان کو پتہ چل گیا ہے کہ اس کل کے ایکٹ کے بعد اپوزیشن پھٹ جائے گی, کیونکہ زیادہ لوگوں کی انگلیاں اٹھ رہی ہیں پی ایم ایل این کی طرف. وہی کہہ رہے ہیں کہ ان کے زیادہ لوگ بکیں. آج ایک ہمارے دوست ہیں صحافی, انہوں نے خبر دی, عمر چیمہ صاحب نے پارٹی کے نام عمر چیمہ صاحب نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے زیادہ ہیں, تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا کہ روش ایسا نہیں ہے. معاملہ یہ ہے کہ سب ایک دوسرے کے خلاف ہوتے جا رہے ہیں. ان کا دوبارہ جلدی اکٹھا ہونا متحدہ اپوزیشن کے لیے بہت ضروری ہے. ان کے لیے اچھا نہیں ہے لیکن اپوزیشن کے لیے بہت ضروری ہے, اور اگر وہ یہ سٹیپ لے رہے ہیں تو وہ ایک وائز پولیٹیکل سٹیپ. سپیس تو ختم کرتے جا رہے ہیں. کیا آپ واقعی صداقت عباسی صاحب ان کی سپیس ہے وہ ختم کرتے جا رہے ہیں, اور پھر یہ صرف سڑکوں پر آنا ہی, صرف سڑکوں پر آنا ہی ان کے لیے جو ہے وہ آپشن بچے گی. یہ ان نیچرل الائنس ہے, یہ ایک دوسرے کو استعمال کرنے کے چکر میں اسی لیے ایک دوسرے کو ڈچ بھی کر رہے ہیں. اور یہ جیسے ہم نے کہا کہ کیسز بھی انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف بنائے ہوئے تھے, چور بھی ایک دوسرے کو ثابت کرتے رہے. آج یہ اس طرح ایسی جگہ پھنس گئے جہاں ان کے پاس کوئی بچنے کا راستہ نہیں ہے. یہ آپ کوشش کرتے ہیں کہ مسجد کے بچے, مدرسوں کے بچے استعمال کریں, اور وہ جو پیپلز پارٹی جو کبھی مذہب کو سیاست میں استعمال نہ کرنے کے بہت بڑی دائی تھی, آج مولانا صاحب کا یہ کہنا کہ یہودی لابی کو ختم کرنے جا رہا ہوں, زرداری صاحب کو کہنا پڑ گیا کہ میں مولانا کے ساتھ ہوں, ساری پچھلی بھٹوازم دفن کر کے صرف ان کو ایک چیز چاہیے. انفارمیشن یہ ہے کہ جو مدارس کے بچوں والا یہ بار بار ذکر کرتے ہیں, اس پہ ایک بڑی سیریس ڈیبیٹ ہوئی ہے حکومت میں, اور وہاں بھی ایک مینجمنٹ کا طریقہ پورا بنا لیا ہے انہوں نے کہ ان کو کس طرح کم سے کم کرنا ہے, مدارس کو کس طریقے سے ٹیکل کرنا ہے. تو فضل الرحمان صاحب کے لیے وہاں پہ بھی ایک چیلنج حکومت کھڑا کرتا ہے. میں حافظ صاحب ایک وضاحت ضروری ہے, وضاحت کہ کوئی زلزلے سیلاب کے پیسے, وہ سیلاب کے پیسے آپ کے پارٹنر شہباز شریف کے صاحب کے بارے میں آیا, ہمارے بارے میں کبھی نہیں آیا. اگر زرداری صاحب ہمت ہوتی تو اقتدار میں وہ پکڑ لیتے. بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوشامد. وقت کم ہے, بحث کو سمیٹنا ہے. حافظ حمداللہ صاحب, یہ میرا خیال ہے جو ہے آپ سے آغاز کر لیتا ہوں, کیا واقعی آپ لوگوں کے لیے آگے کے مراحل بھی مشکل ہو جائیں گے جو مولانا فضل الرحمان اسلام آباد مارچ کرنے کی باتیں کر رہے ہیں, اگر یہ پہلا سیٹ بیک اسے ہم کہہ لیں اپوزیشن کے لیے؟ دیکھیے رحمان بھائی, بنیادی طور پر ہمارا سٹانس وہی ہے جو فیصلہ ہم نے کیا ہے کہ اکتوبر میں ہم نے اسلام آباد آنا ہے. 2 راستے اس حکومت کے لیے, یا تو استعفیٰ دینا ہوگا یا اکتوبر کے انتظار کرے, ہم نے آنا ہے. یہ اٹل فیصلہ ہے.
दूसरी बात यह है, उस पर कोई फर्क पड़ता है ये मौजूदा जो आपको जो नाकामी हुई है अपोजिशन को उस एहतजाज के फैसले पर? कोई फर्क नहीं पड़ेगा इसमें ये जो नाकामी हुई है ये जमहूरियत की, ये ऐवान बाला की तकद्दुस की बेहुरमती हुई है। इसमें हमारी जो असल एजेंडा है, हमारा जो असल मौक़िफ़ है, 25 जुलाई 2018 का जो इलेक्शन हमने कहा धांधली हुई, उधर वो एक जरलू इलेक्शन था, जो कुछ वहाँ हुआ वही कुछ कल सीनेट में हुआ, वो तो मैंने आपको पहले भी कहा, वो तो हमारे जो मौक़िफ़ और एजेंडा है उसको तकवीयत मिली। ठीक है, दूसरी बात है मदीने की रियासत की, अगर एक बात में 2018 का इलेक्शन था ना, वो यही हुआ है कि लोग बजाय इनके साथ थे, अंदर जाके डब्बे में इमरान खान को वोट डालते थे। इससे अच्छे तो आम वोटर हैं कि बिरयानी शिरयानी खा के वोट डाल, 5 दफा खाना खिलाया इन्होंने। और एक बात और, ये जो 5 दफा खाना खिलाया, हर खाने पर बाकायदगी के साथ जाते भी रहे। अच्छा हाँ, 64 बंदों ने खाना खाया, उसके बाद 50 ने वोट दिया, वही 64 बैठ के फैसला करेंगे कि हमने क्या किया। और दूसरी बात, एक ने कहा कि जी जलजले के पैसे इमरान खान ने खाए, ये पैसे खाना ये शहबाज शरीफ साहब के बारे में आया हुआ है। और जो मरियम साहब है ना आपकी जो हलीमा बाजी, उनके बारे में आज एक नया केस आ गया है कि उनको 7 करोड़ रुपया उनको हिल मेडल का टीटी के जरिए आया। अब शहबाज शरीफ टीटी और मरियम नवाज भी टीटी, बिलावल साहब वैसे ही ऑलरेडी ओमनी की टीटी, और एक ही जगह से टीटी आ रही है, वो बरलास कंपनी जहां से जरदारी साहब को नवाज शरीफ खान अदालतों में होना है यहाँ का वक्त जाया नहीं करे, जो अदालतों में होना है उसका टाइम यहाँ ना जाया करे। ये चेक्स हमारे पास मौजूद हैं, ये चेक्स मौजूद है हमारे पास, एक डिटेल मौजूद है। अच्छा इमरान, कैश कराइए ना, इसका कोई फर्क नहीं पड़ता। ये जो आप 15 लोग कैश नहीं करा सकते ना, वो कभी खुल के सामने आ सकते। 15 आपके लोग हैं, हमारे नहीं। आप चेक करें, शर्मिंदा हो इस बात पे। आप कभी अपने आप कभी ये नहीं कह सकते कि ये हमारे हमारा ताल्लुक ये नहीं कह सकते कि हमारे बीच से हमने उठा के बाहर बैठ दिए। हिम्मत करें, इमरान खान से सीखें, जुर्रत करें। अगर आप लोग जुर्रत वाले हो तो उन 15 को निकाल बैठे, मैं आपकी आवाज नहीं रोक सकता। मैं खरीदने वाले पे लानत भेजती हूँ, मैं खरीदने वाले पे लानत भेजती हूँ। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ इस सारे कल वाले दिन की बेनिफिशियरी तो बन गई। अच्छा, लेकिन मेरे ख्याल में इनको सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए। ठीक है, सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए, सेलिब्रेट नहीं करना, फायदा उठा लिया मगर सेलिब्रेट ना करें। शैला रज़ा साहबा, एज यूजुअल रहेगा एहतजाज, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बिल्कुल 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 इसी तरह रहेगा। और मैं ये समझती हूँ कि पीटीआई को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। कल से अवाम ने इस सारी बातों के बावजूद ये कहा है कि हमें पीटीआई ने जमीन पे लगा दिया पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमत। मैं तो उनको सलाम पेश करता हूं, जित लिया अवाम का दिल, अवाम का दिल खड़ा हुआ और उन्होंने अपने जमीन से वोट दिया। यही लोगों ने पहले लोग बदले, अवाम बदली, उन्होंने माफिया के खिलाफ वोट दिया, आज सेनेटर बदल गए, कल पूरा पाकिस्तान हमने जिस नोट पर बहस का आगाज किया उसी नोट पर इख्तिताम हो रहा है कि ये मैं हूं रहमान अजहर और अपना पसंदीदा शो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और मजीद मालूमात के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।